बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 1 जून है, 2025 है। ज़ायचे में ज़ोहरा, मरीख और चाँद की आपस में सात नज़रात हैं। इस पूरे ज़ायचे में ये जो सात नज़रात वाला सिलसिला है, ये जारी है। और इसमें अभी दोस्तों ज़ायचे में सैरगान ने तब्दीली करनी है। जो तब्दीली भी होगी वो जैसे जैसे मुश्तरी अपने बादशाह के ख़ाने में आएगा, तो 9 जून 2025 को मुश्तरी अपना बुर्ज चेंज करेगा और 8 जुलाई 2025 को यूरेनस अपने अबूद के ख़ाने से निकल के बुर्ज जोज़ा में आ जाएगा। ये जो दोस्तों सैरगान आपस में तब्दील होंगे, अपनी अपनी जगह तब्दील करेंगे, तो इसमें सबसे बड़ी बात और अहम बात जो सामने आएगी, वो जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि खान साहब कोई डील नहीं करेंगे और खान साहब अपने मौक़िफ़ से 1 इंच पीछे नहीं हटेंगे। तो आप ज़रा गौर करें, आपको आज बात समझ आना शुरू हो चुकी होगी कि खान साहब किसी डील के हक़ में हरगिज़ नहीं हैं। बल्कि मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि अवाम एक एहतजाज की सिमत में आएगी, अवामी तहरीक चलेगी, और कल आपने देख लिया उस हिस्से में कि लोग पहुँचे हुए हैं। ये दोस्तों सैरगान के मंसूबात हैं। अच्छा, लोग हमसे ये समझते हैं कि हमने कहा है, ओ भाईजान क्या हमारी औकात। ये तो एक दुनिया का एक निज़ाम है, एक सिस्टम है जो चल रहा है। बहुत देर पहले भी मैंने आपको समझाने के लिए एक मिसाल दी थी कि जो उस्ताद होता है, जो 8-10 साल से पढ़ा रहा होता है, वो 8वीं 9वीं क्लास को अगर वो पढ़ाता रहता है, तो वो जब नई क्लास उसके पास आती है, तो 1 या 2 महीने पढ़ाने के बाद उसे पता चल जाता है फर्स्ट लड़का कौन-सा आएगा। और वो इसके लिए उस्ताद को किसी इल्म नजूम के सीखने की ज़रूरत नहीं है। ये उसका डेटा कलेक्शन होता है जिससे वो एनालिसिस करता है। इसी तरह दोस्तों ये हमारे सितारे हैं, इनके मंसूबात हैं, बुरूज के मंसूबात हैं, फिर ज़ायचे में घरों के मंसूबात हैं। ये सारे मिला जुला के हम पढ़ने की कोशिश करते हैं। और मैं फिर अर्ज़ करता चलूँ कि बतौर मखलूक हम नहीं जानते खालिक का फ़ैसला क्या है। अल्लाह ताला का फ़ैसला कवी है और गालिब है। हमारा डेटा कलेक्शन है, सही भी हो सकता है और गलत होने के इम्कानात भी हैं। तो दोस्तों, ये जो तब्दीली की हवा चल पड़ी, जिसमें मैंने आपसे अर्ज़ किया कि चाँद, मरीख़, ज़ोहरा की आपस में सात नज़रात हुई। पाकिस्तान के हाल के खाने के ये तीनों सितारे हाल के खाने के, और यहाँ ज़ोहल भी पहुँच चुका है। अब दोस्तों जो ही ये जो चाँद है बुर्ज शुमला में जाएगा, शुमला के बाद मीज़ान में जाएगा, और जो ही ये बुर्ज मीज़ान में जाएगा तो एक नई ट्रायंगल का आगाज़ होगा। नई ट्रायंगल जो है ये चाँद की, प्लूटो की और ज़ुहल की आपस में शुरू होगी, और ये इस काम को मज़ीद आगे बढ़ाएगी। जैसे-जैसे दोस्तों ट्रायंगल सितारों की आपस में कम्युनिकेशन होती रहेगी, सूरत-ए-हाल आगे बढ़ेगी। और आप समझिए कि इस दुनिया में, जैसा मैंने आपको पिछली वीडियो में अर्ज़ किया कि 8 जुलाई 2025 के बाद मैं ये समझता हूँ इस दुनिया में बहुत सारी चीज़ें तब्दील हो जाएँगी। मेरा एक अंदाज़ा है कि 70% चीज़ें तब्दील हो जाएँगी। और जैसा आपने देखा कि एक वक़्त था तख्ती लिखा करते थे, एक वक़्त आया फिर उसके बाद कापियाँ आ गईं। इसके बाद ये आया कि हर मज़मून की कापी अलग आ गई। आज दोस्तों कंप्यूटर का दौर है, और एक जो कंप्यूटर है उसके ऊपर तलबा अपना काम करते हैं, लिखते भी हैं मगर अब पहले की निस्बत थोड़ा लिखते हैं। चैट जीपीटी ने आके दुनिया और बदल दी है। अब जो सितारे आ रहे हैं ना दोस्तों, इससे भी आगे जाने की बातें हो रही हैं। मैं जब इस ज़ायचे पे गौर करता हूँ तो मुझे ये समझ आता है कि आने वाले वक्त में इंसान की जो तरक्की है उसमें मशीनों का काम बढ़ जाएगा, कम्युनिकेशन के ज़राए बढ़ जाएंगे और सूरत हाल बदल जाएगी। इसी तरह दोस्तों करंटली पाकिस्तान के ज़ायचे में शम्स की और उसके साथ साथ प्लूटो की सात नज़र का वक़्त ख़त्म हो गया है। अब अतारत की और शम्स की मरीख़ के साथ सात नज़रात का टाइम शुरू हो चुका है। लिहाजा पाकिस्तान के, मैंने अर्ज़ किया था, हाल के ख़ाने में ये जो सैरगान हैं
جب ان میں شمس اور عطارد کا بھی اثر آئے گا اور یہ پازیٹیو کمیونیکیشن میں آئیں گے تو یہ تحریک آگے بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ چاند جب برج میزان میں جائے گا تو اس کی ایک نئی ٹرائنگل بنے گی، اس نئی ٹرائنگل میں شمس، قمر اور پلوٹو بھی شامل ہوں گے، عطارد بھی شامل ہوگا، مشتری ذرا تھوڑا آگے ہے لیکن قانون کے مطابق وہ بھی اس میں شامل ہوگا۔ مریخ کی مشتری کے ساتھ 7 نظرات کا وقت ہونے والا ہے تو یہ بھی یہاں پہ شامل ہوگا، اور جیسے جیسے یہ مشتری اپنا برج چینج کرنے کی سمت میں جائے گا ویسے ویسے آنے والے وقت میں جب مشتری برج سرطان میں آئے گا تو مریخ برج شملہ میں جائے گا۔ تو برج شملہ میں جب مریخ جائے گا تو پاکستان کے ذائچے کے چھٹے خانے میں مریخ پہنچ جائے گا، لہٰذا جب مریخ برج شملہ میں پہنچے گا اور اپنا جو قیام برج شملہ میں کرے گا یہ ایک مشکلات کا وقت آئے گا۔ اور میں نے آپ سے عرض کیا کہ 21 اور 22 جولائی کو برج حمل کے لوگ، برج عقرب کے لوگ، برج شملہ کے لوگ، برج جوزہ کے لوگ، برج حوت کے لوگ اور برج قوس کے لوگ اس میں متاثر ہو سکتے ہیں۔ تو یہ وقت انتہائی نیگیٹو ہوگا جو 21 اور 22 جولائی کو پاکستان میں ہوگا، پوری دنیا میں بھی ہوگا، اور اس دن صورتحال نیگیٹو ہے، نحس ہے۔ یہ ستارہ اس وقت نحس ہوگا، ذائچے میں مریخ کا اور زم کا کران ہوگا۔ اور جیسا میں نے آپ سے اس اپنے چینل پہ عرض کرتا رہتا ہوں کہ ہر بندے کا میں اسم اعظم اس کو بتاتا ہوں، اپنے اسم اعظم کا یہ لوگ ورد رکھیں۔ میں پھر بتاتا چلتا ہوں یہاں اس علمی بات کو کہ برج حمل اور برج عقرب والوں کا جو اسم اعظم ہے وہ یا محیو یا ممیتو ہے، اس کا ورد رکھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ برج شملہ اور برج جوزہ والوں کا جو اسم اعظم ہے یا وارث ہو یا بصیر ہو یا صابر ہو، اس کا ورد رکھیں، اور برج حوت اور برج قوس والے لوگ یا وارث ہو یا نصیر ہو کا ورد رکھیں۔ اپنے ستارے اور اپنے برج کے مطابق ورد کا کرنا آپ ایسے سمجھیے کہ آپ کو ایک شیلٹر مہیا کرتا ہے، بالکل ایسے ہی جیسے دھوپ بہت سخت ہو اور آپ نے اوپر چھتری لی ہوئی ہو۔ دھوپ کی سختی اپنی جگہ پہ ہے لیکن آپ بڑی حد تک اس کا تدارک کر رہے ہیں۔ تو اسی طرح دوستو اللہ تعالیٰ سے مدد جب مانگتا ہے انسان تو اللہ کی مدد انشاءاللہ شامل حال ہوتی ہے، سختی کم ہو جاتی ہے، وقت گزر جاتا ہے۔ تو پاکستان کے ذائچے میں یہ جو صورتحال ہے اس وقت تبدیلی کی، یہ ابھی اس میں اور شدت آئے گی۔ آنے والے وقت میں جو کمیونیکیشن میں نے عرض کیا کہ اس تمام کمیونیکیشن میں صرف یورنس پیچھے رہ چکا تھا، 8 جولائی کو یورنس بھی آنے والے کئی سالوں کے لیے برج جوزہ میں آ جائے گا۔ اگر دوستو ذائچے کو بغور پڑھیں تو پلوٹو ایک برج ثابت میں بیٹھا ہوا ہے، اور زحل اور نیپچون جو ہے منقلب برج میں آ چکے ہیں، اور اس کے بعد یورنس جو ہے یہ زوجستان برج جوزہ میں چلا جائے گا۔ تو اس لیے میں نے آپ سے عرض کیا کہ 8 جولائی کے بعد جو ذائچے میں کمیونیکیشن ہوگی وہ 70% دنیا کی چیزیں تبدیل کر دے گی، اور اس میں جو سیارگان آپس میں کمیونیکیشن کر رہے ہیں اس میں مریخ بہت ایکٹیو ہے۔ مریخ کیونکہ برج اسد میں بیٹھا ہوا ہے، سورج کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، اسٹرانگ پوزیشن ہے اس کی۔ تو زہرہ کی اس کے ساتھ 7 نظرات ابھی بھی چل رہی ہیں کہ زہرہ 25 درجے پہ ہے اور مریخ ابھی 21 درجے پہ ہے، اور مشتری بھی اس میں شامل ہو چکا ہے، لہٰذا تبدیلی کا یہ جو وقت چلے گا یہ بھی آنے والے وقت میں یہ تحریک اسٹرانگ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ذائچے میں جو سیارگان ہیں دوستو، اس میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ جو ہی سورج اپنا برج اس دفعہ چینج کرے گا تو یہ جو چینج ہے یہ بہت اہمیت کی حامل ہوگی، کیونکہ مشتری آلریڈی اس سے پہلے برج سرطان میں موجود ہوگا، اور اس دفعہ برج سرطان میں 2 ستارے اکٹھے ہوں گے، ایک سورج یہاں آئے گا اور ایک یہاں پہ مشتری ہوگا۔ تو لہٰذا یہ وقت ایک ایسا آپ سمجھیے سامنے آ رہا ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ اسٹرانگ وقت ہے۔ جن لوگوں نے اس وقت میں لوح بنوانی ہے، لوح مشتری، وہ اب رابطہ کر لیں، کیونکہ ایسا وقت 13 سال بعد دوبارہ آتا ہے۔ لوح مشتری حاصل کرنے کے لیے آپ میرے اسسٹنٹ سے نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر لیں، تو انشاءاللہ ہم وہ لوح جو ہی بنائیں گے تو پاکستان میں ہم ڈیلیوری اس کی
ہوم گھر کے ایڈریس پہ کر دیں گے، بیرون ملک میں ہم نہیں بھیج سکتے، اس کے لیے معذرت خواہ ہیں۔ تو دوستو یہ ذائچہ جیسے جیسے اب آگے تبدیلیوں کی بات کرے گا تو ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ بیان کرتے رہیں گے۔